آج کا سوال سورہ البقرہ آیت نمبر 72 سے 82 تک کی آیتوں میں سخت دلوں کی کیا مثال دی گئی ہے؟ آپشنز ہیں اے لوہا، بی پتھر، سی مردہ، ڈی مہر لگنا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کی بات سن کر کس چیز سے پناہ مانگی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، جاہلوں میں ہو جانے سے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔